السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ ویڈیو واحد اور جمع سے متعلق ہے. فضل افضال، فرد افراد، فوج افواج، فرض فرائض، فردوس فرادیس، فرمان فرامین، فرشتہ فرشتگان، فرقہ افراق فرق، فاسق فساق، فاجر فجار، فعل افعال، فتوی فتاوی، فہم افہام، فقرہ فقرات، فاحشہ فواحش، فاسد فسدی، فاصلہ فواصل، فتوح فتوحات، فرح افراح، فرد افراد، فضلہ فضلات، فاخرہ فواخر، فعل افعال، فعل فیول، قاعدہ قواعد، قبیح قبائح، قانون قوانین، قیمت قیم، قبر قبور، قدیم قدما، قطع قطعات، قطرہ قطرات، قصہ قصص، قوم اقوام، قصر اقصار، قصر قصور، قید قیود، قول اقوال قولہا، قسم اقسام، قافیہ قوافی، قدم اقدام، قصیدہ قصائد، قلب قلوب، قطب اقطاب، قوت قوا، قاضی قضات، قبیلہ قبائل، قسط اقساط، قندیل قنادیل، قاری قرا، قریب اقربا، قدر اقدار، قرینہ قرائن، قرن قرون، قبیح قباح، قابل قوابل، قافلہ قوافل، قدر اقدار، قمیص اقمیصہ، قرص قروس، قطر اقطار، قلع قلاع، قلیل قلل، قید قیود.